السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله جی اتوار کو صبح 9 بجے یعنی ابھی آنے والی فجر کے بعد ان شاء اللہ 30ویں بیچ کی سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوشن سیرمنی اور اورینٹیشن 29ویں بیچ کی سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوشن سیرمنی اور 30ویں بیچ کا ویلکم یا اورینٹیشن کلاس ہوگی, انٹروڈکٹری سیشن بھی کہہ سکتے ہیں. اور جیسے مین گیٹ سے منٹر ہوتے ہیں تو سامنے اسٹیج ہے اور اسٹیج کے ساتھ روسٹرم رکھا ہوا ہے اور یہ روسٹرم ہے اور یہاں پر سے جو یہ راستہ دکھ رہا ہے یہاں سے اسٹوڈنٹس سرٹیفکیٹ لینے کے لیے آئیں گے اور یہ سارا ایریا ہے جہاں پر اسٹوڈنٹ بیٹھیں گے. اسٹوڈنٹس کی کیٹیگری صرف سامنے تو ٹیگنگ کی گئی ہے, قرآن اکیڈمی کورنگی کے اسٹوڈنٹس, قرآن انسٹیٹیوٹ جوہر, یہ نارمل اسٹوڈنٹس, پھر یاسین آباد, پھر اسٹوڈنٹس کا ٹیگ لگا ہوا اور پھر ڈیفینس آخری میں. تو یہاں سے اسٹوڈنٹ کا جب نام پکارا جائے گا تو وہ یہاں سے چلتے ہوئے اندر سے آئیں گے, اپنا سرٹیفکیٹ اور انعام یہاں وصول کریں گے اور اس کے اوپر سے ہوتے ہوئے واپس اپنی جگہ پہ آ کے بیٹھ جائیں گے. یہ بزرگ اسٹوڈنٹس, یہ بزرگ طلباء کے لیے پیچھے کرسیاں لگائی گئی ہیں اور یہاں پر جو ہمارے گیسٹ ہوں گے اس پروگرام کے اورینٹیشن میں جو شریک ہوں گے وہ سب یہاں بیٹھیں گے بیچ میں اور کرسیوں پر. اور یہ جو ہماری لال کرسیاں لگی ہوئی ہیں یہاں پر, یہ سب اساتذہ اکرام کے لیے. اور یہ ہمارا ہاسٹل ہے قرآن اکیڈمی ڈیفینس اور یہ ہمارا مدرسے کا رجوع القرآن کورس کا لوگو اسٹمپ پر لگا ہوا ہے.